الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا أحمد عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الخلق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يقلت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتم فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا أخرج البخاري ومسلم في صحيحيهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قد قال سبعة يزلهم الله تحت ظله وفي رواية يوم لا ظل إلا ظل عرشه الإمام العادل والشاب نشا في عبادة ربه ورجل قلبه معلق بالمساجد ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا ورجل طلبته ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل أنفق يمينه حتى لا تعلم شماله ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك ونبيك محمد أحمد وعلى آله وأصحابه وبارك وصل وسلم عليه هر کسی بحزن او شد یار من
هر کسی با ظن او شد یار من و از درون کس نجست اسرار من. اے چشم اشک بار ذرا دیکھ تو سہی یہ گھر جو بہ رہا ہے کہیں تیرا گھر نہ ہو. قابل قدر بزرگو محترم بھائیو اور عزیز دوستو، گزشتہ جمعہ بھی میں نے اس موضوع پر کچھ گفتگو کی تھی جسے آج بیان کرنا ہے. اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کی عظمت اور ان کی نیکی کو اپنانا بہت بڑی نیکی ہے. اللہ تعالیٰ کے دین کی عظمت، صداقت، کمال اور جامعیت اللہ تعالیٰ کے نیک بندوں کے ذریعے سمجھی جاتی ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنی خدائی اور الوہیت کے ظہور کے لیے انبیاء علیہ السلام مبعوث فرمائے ہیں، باوجود ہے کہ وہ انسان اور بشر محض تھے، لیکن انہوں نے صفات اور کمالات ہر مخلوق اور ہر عظیم کائنات سے بڑھ کر عطا فرمائی گئی تھی. انسان وہ اس لیے تھے تاکہ انسانوں کے لیے نمونہ بن کے رہے. قرآن کریم سورۃ انفال میں ہے کہ اگر انبیاء انسان کے بجائے فرشتہ اور ملک ہوتے، للبسنا علیہم ما یلبسون، تو لوگوں کو اور لفظ اور خلط ہو جاتا. لوگ یہ کہہ دیتے کہ وہ تو کھانا نہیں کھاتے، تو کھانے کے آداب ان سے کیسے سیکھے؟ فرشتے تو کھانا نہیں کھاتے، وہ پانی نہیں پیتے، تو شرب کے آداب و احکام کہاں سے صادر ہو گئے؟ اور ان کے تو انسانی اور بشری تقاضے نہیں ہے، تو ان کے بچے نہیں ہو رہے، نسل کی افزائش نہیں ہے، اولاد کے مسائل اور تربیت کے مسائل ان سے کیسے ضبط کیے جائے؟ اور لوگ کہہ دیتے ہیں کہ بھائی وہ تو انسان نہیں ہے، فرشتہ ہے، بشر نہیں ہے، نور ہے. جن اور انس ان کی اطاعت اور فرما برداری کس طرح کرتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے اس ضرورت کے لیے انبیاء علیہ السلام کو بشر اور انسان پیدا فرمایا ہے. قل انما انا بشر مثلکم، آپ فرمائیے میں بشر تمہارے جیسے ہوں، یوحا الی، لیکن میرے پاس وحی آتی، انما الہکم الہ واحد، کہ مشکل کشا و حاجت روا اور کارساز اور معبود تمہارا صرف ایک ہے. فمن کان یرجو لقاء ربہ، جو کوئی امید رکھتا ہو اللہ تعالی سے ملنے کی، فلیعمل عملا صالحا، اس کو چاہیے شریعت کے مطابق عمل کرے. عمل صالح شریعت کے مطابق ہوتا ہے. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا، اور اللہ تعالیٰ کی عبادت میں کسی اور کو شریک نہ کرے، یعنی عبادت کا لائق صرف اللہ تعالیٰ ہے. اور جس طرح اللہ تعالیٰ کی قدرت، علم، اختیار، تصرف کا قائل ہے، کسی اور کو ایسا نہ مانے. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَتِ رَبِّهِ أَحَدًا، اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کی انسانیت اور بشریت کو بہت واضح فرمایا ہے. کھانا یا کولانے تو آپ، ایک موقع پر حضرت عیسیٰ اور حضرت مریم کے بارے میں
عیسائیوں نے کچھ پیچیدگی پیدا کی تھی تو قرآن نے اس کا رد کیا، فرمایا دونوں کھانا کھاتے تھے، کھانا کھانے میں 40 کے قریب حکمت ہے. کھانا وہ کھاتا ہے جو مخلوق ہو، خالق کھاتے پیتے نہیں ہے، اور جو مخلوق ہو تو وہ مخلوق سے پیدا ہو اور اس جیسی مخلوق بھی ہوگی، اور جب کھانا کھاتا ہے تو بھوک بھی لگتی ہوگی، اور جب بھوک لگتی ہے تو اعضاء اور عناصر اربائے جسم ان میں تناؤ کھچاؤ بھی آئے گا، تغیر، اور تغیر سے اللہ تعالی پاک اور منزہ ہے. اور جب بھوک لگتی ہے تو پھر پیاس بھی لگے گی، جب پیاس لگے گی تو پانی اور مشروب کا احتیاج ہوگا، اور جس میں احتیاج ہوتا ہے وہ الہ نہیں ہوتا، اللہ تعالیٰ تو غیر محتاج ذات ہے. جو کھاتا بھی ہے اور پیتا بھی ہے تو اسے گرمی بھی لگے گی اور سردی بھی لگے گی، اور جو گرمی سے بچنے کے لیے سرد چیزوں کا اور سردی سے بچنے کے لیے گرم چیزوں کا محتاج ہے وہ مخلوق ہوتی ہے. خالق کے لیے احتیاج نہیں ہے، وہ ماوراء الورا ہے. اور پھر گرمی میں گرم کے مقابلے کا پوشاک اور سردی میں سردی سے بچنے کا لباس، اس کی بھی ضرورت پیش آئے گی، اور جو ان ضروریات کے درمیان ہو وہ کبھی بھی الہ نہیں ہوتا بلکہ وہ مخلوق ہوتا ہے. اور جس کو کھانے کی بھی ضرورت ہے اور پینے کی بھی ضرورت ہے اور گرم اور سرد کی بھی، تو اسے نیند بھی آتی ہے، اونگے کی بھی، اور لا تاخذہ سنۃ ولا نوم، اللہ تعالیٰ کو نہ نیند آتی ہے نہ اونگ آتی ہے. اور جسے کھانے اور پینے کی حاجت ہے، سونے اور جاگنے کی حاجت ہے، تو اس پر غفلت بھی آئے گی. جب آدمی سو جاتا ہے تو جاگتے سے بے خبر ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ غافل نہیں ہے، وما ربک بغافل عما تعملون، اللہ تعالیٰ تو غافل ذات نہیں ہے، وہ تو ہم وقت بیدار ہے. اور جسے غفلت سی ہوتی ہے، بے خبری سی ہو جاتی ہے، فرقال ہو سکتا ہے، تھوڑا سا مدہوش ہو سکتا ہے، ذرا سی غنودگی اور نیند کا شکار ہو سکتا ہے، تو وہ پھر بھول بھی جائے گی، اسے بھول چوک بھی رہے گی، اور بھول چوک انسان کا خاصہ ہے. وما کان ربک نسیا، تیرا رب کچھ ایسا نہیں ہے کہ وہ کبھی بھولے. اور ان تمام تقاضوں کے نتیجے میں جب آدمی کو رزق ملے، مشروب ملے، آرام ملے، راحت ملے، گرمی سے بچ سکے، سردی سے بچ سکے، اس کے بھوک اور پیاس کا علاج ہو سکے، تو کبھی ان تمام چیزوں کا کوئی غلبہ ہوگا یا کمی ہوگی. ان چیزوں کے غلبے کو یا کمی کو بیماری کہتے ہیں، اور اس کے تناسب کو صحت کہتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ تو بیماری سے بھی مبرہ ہے اور منزہ ہے، اور مخلوق بیمار بھی ہو جاتی ہے. اور جنہیں بیماری ہوتی ہے تو کبھی صحت بھی ملتی ہے، اور صحت میں پھر توانائی بڑھتی ہے. انسان جب کھائے پیئے، خوب سوئے، آرام و راحت کر لے، اور اس کی صحت اور تندرستی کمال کی ہو، تو اسے ضرورت ہوتی ہے کہ اس کو زندگی کی بہاریں نبھانے کے لیے ایک جوڑا مل جائے. اور اللہ فرماتے ہیں، میں نے تمہارے سکون کے لیے تم ہی میں سے عورت کو اس قابل بنایا ہے. لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ مِنَ الْمَاءِ بَشَرًا، اللہ تعالیٰ نے پانی سے انسان کو پیدا کیا ہے. وَجَعَلَ لَهُ نَسَبًا وَسِحْرًا، اور پھر اس کے لیے نسب جس سے یہ پیدا ہے، اور سحر سسرال جس سے اس کی بیوی پیدا ہے.
ان دونوں کو اس کا عزیز قریب اور محبت کرنے والا بنایا. وکان ربک قدیرا, اور آپ کا رب سب کچھ کر سکتا ہے. بیوی کی ضرورت بھی کمال انسانیت ہے. اور حدیث میں فرمایا ہے کہ نکاح انبیاء کی سنت ہے. انبیاء پاک دامن اور مقدس ہوتے تھے, اور پاک دامنی اور تقدس کے لیے ازدواج شرط ہے. مخلوق کی تقدیس کے لیے اور تبریہ کے لیے اور تنزیہ کے لیے عوامل اور بواعث کی ضرورت ہے. خالق کسی چیز کا محتاج نہیں ہے. صفت عفت, شان کبریائی اور تقدس, یہ الوہیت کے پرتو ہے. الوہیت کے سبحات الوجہ ہے. مخلوق, اور وہ بھی ایک بہترین مخلوق, مخلوق اور وہ بھی خدا تعالی کے ہاں معتمد مخلوق, مخلوق اور وہ اور مخلوقات کے لیے نمونہ عمل مخلوق, مخلوق اور اس کی اطاعت اور فرمانبرداری کا اور مخلوقات کو تابع کر دیا گیا ہے. مخلوق اور وہ ایسی کہ اس کی اطاعت و فرمانبرداری پر نجات ہے. وَمَا أَرْسَلْنَا مِن رَسُولٍ, نہیں بھیجا ہم نے کوئی پیغمبر, إِلَّا لِيُطَاعَ بِإِذْنِ اللَّهِ, مگر خدا کا فیصلہ یہ ہے کہ اس کا کہاں مانا جائے اور ان کے اقوال و افعال کو اپنایا جائے. وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ, اور اگر یہ لوگ بڑی زیادتی اور ظلم کر چکے ہو اور آپ کے پاس آئے. وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ, ہر گناہ, ہر ظلم, ہر معصیت, ہر فسق و فجور, یہاں تک کہ شرک اور کفر کا تھومار بھی پیغمبر کے قدموں اور اطاعت میں ختم ہو جاتی ہے. وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ وَاسْتَغْفَرُوا اللَّهَ وَاسْتَغْفَرَ لَهُمُ الرَّسُولُ, اور پھر یہ اللہ سے معافی مانگے اور حضرت بھی ان کو معاف فرمائے, حضرت بھی ان کے لیے اللہ سے معافی مانگے. لَوَجَدُ اللَّهَ تَوَّابًا رَحِيمًا, اور یہ پائیں گے اللہ تعالی کو توبہ قبول کرنے والا اور خوب مالا مال کرنے والا. کئی شرطیں ہیں. ایک تو یہ کہ اطاعت ہو, دوسرا یہ کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا قرب اور صحبت ہو. اطاعت کی مثال یہ کہ ایک آدمی نماز پڑھتا ہے, پانچوں نماز پڑھتا ہے, صبح دو رکعت فرض, ظہر میں چار فرض, عصر میں چار فرض, مغرب میں تین فرض, عشاء میں چار, یہ اطاعت ہے. لیکن تقرب کے لیے کچھ تطوعات ہے, ہر فرض سے پہلے یا اس کے بعد کچھ سنتیں, کچھ طریقے ایسے کرنے پڑتے ہیں جس سے نبی کی نبوت کے قریب ہونا ہوتا ہے. ایک آدمی وضو خانے میں بیٹھ گیا, اس نے ہاتھ دھوئے کونیوں تک, چہرہ دھو لیا, سر کا مسح کیا اور دونوں ٹانگیں ٹخنوں تک دھو کے اٹھ کھڑا ہوا. فرض وضو ہو گیا ہے, نماز ہو جائے گی, لیکن سنت سے محروم ہے. ایک شخص مکہ مکرمہ چلا گیا اور بہترین حج کر کے فارغ ہوا, لیکن مدینہ منورہ نہیں جا رہا ہے, اور کہتا ہے مدینہ جانا حج کا حصہ نہیں ہے. یہ شخص نبی کے تقرب سے محروم ہے. آپ نے فرمایا جس کو موقع ملے اور میرے پاس نہ آئے وہ بڑا ظالم ہے.
یہ ظالم ہے. ایک بیٹا ہے جو ماں باپ کو سب کچھ خرچہ دیتا ہے لیکن ان سے بات نہیں کرتا، سلام نہیں کرتا، پاس بیٹھتا نہیں. گھر دیا ہوا ہے رہنے کے لیے، کھانا دے رہا ہے، لباس دے رہا ہے، ضروریات زندگی پوری دے رہا ہے. انسانیت صرف لینے دینے کا کام نہیں ہے، بلکہ انسانیت شرف اور فضل کی چیز ہے. اس لیے انسان کو اشرف المخلوقات کہا گیا کہ یہ بڑے بہترین کام کرے گا جس سے انسانیت پروان چڑھتی ہے اور اس میں بلندی پیدا ہوتی ہے. حدیث شریف میں ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک کپڑا دکھایا گیا. حضرت یہ بڑا خوبصورت کپڑا ہے، آپ لے لیتے. مہمان جب آتے ہیں تو آپ اس دن پہن لے، اور کبھی مہمان ہوتے ہو تو پھر آپ پہن لے، اور جمعے کے لیے اور بڑی نمازوں کے لیے آپ پہن لے. تو آپ نے اس کپڑے کو دیکھ کر فرمایا، ھذا لا ینبغی للمتقین، اللہ سے ڈرنے والوں کو یہ کپڑا جچتا نہیں. ھذا لا ینبغی للمتقین، اللہ سے ڈرنے والوں کی شان کے لائق نہیں ہے کہ وہ اس طرح لباس پہنے. معلوم ہوا کہ لباس کے مسئلے میں بھی نبی کی اطاعت اور نبی کے تقرب کے کچھ خاص شؤون اور مواطن ہیں، ان کو اپنانا پڑتا ہے. ایک شخص نے کرتا شلوار پہنا ہے، گھٹنے سے لے کے ناف تک جسم مرد کا ڈھکا ہوا ہے، وہ نماز پڑھ سکتا ہے. لیکن آدمی جب نماز پڑھتا ہے تو نماز کے لیے کچھ اور آداب بھی بجا لاتا ہے، کوشش کرتا ہے کہ اس کا اچھا کپڑا ہو، زیادہ صاف ہو، نیک لوگ علماء اور اولیاء کے رنگ ڈھنگ کا ہو، تاکہ اس میں نبی کا قرب پیدا ہو جائے. نبی کا قرب تقوی اور پرہیزگاری سے، اچھے افعال، شرائف اور فضائل سے نبی کا قرب پیدا ہوتا ہے. اور بعض اوقات آپ اس پہ ناراض بھی ہو گئے. ابو داؤد شریف جلد 2 کتاب اللباس میں ہے کہ آپ تشریف فرماتے ہیں نماز کے بعد، اور ایک شخص آیا، اس نے اپنی نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کے بعد آپ کی خدمت میں آیا اور سلام کیا. آپ نے فرمایا، ارجے فصل فإنك لم تصل، چلو نماز پڑھو، تو نے نماز نہیں پڑھی. وہ پڑھ کے پھر آیا، آپ نے فرمایا، چل وضو بھی کر لو، نماز بھی پڑھو، نہ تیرے وضو آئے نہ تیری نماز ہوئی. وہ جا کے وضو کر کے آیا اور نماز پڑھی. 3-4 مرتبہ ایسا کرنے کے بعد پھر پیغمبر کی صحبت میں آ کے بیٹھ گیا اور آپ سے کہا، یہی میرا وضو ہے اور یہی میری نماز ہے، مجھے تو اس سے بہتر آتی نہیں ہے، آپ مجھے بتائیں کس طرح پڑھو. صحابہ پر آداب کا غلبہ دیکھیں، 3-4 مرتبہ عمل کرنے کے بعد جب تھک گیا تو آ کے معافی مانگنے لگی. یہ نہیں کہ پہلے سے کھڑا ہو جائے اور کہے جی کیا غلطی کی ہے میں، نہیں، آپ نے کہا وضو و نماز عائد، اس نے جا کے اعادہ کیا، اور اس میں جتنی توانائی اور بشریت تھی وہ سب صرف ہو گئی. حضرت نے ارشاد فرمایا، تم نے وضو بھی کیا ہے اور نماز بھی پڑھی ہے، لیکن تیرے ٹخنے شلوار کے پانچوں میں ڈکے ہوئے ہیں. قد صلیت و اسبلت ازارک، اسبال الازار کے معنی شلوار اتنے نیچے ہو کہ اس کے پانچے ٹخنوں پہ پڑے ہوئے ہیں. وَإِنَّ اللَّهَ تَعَالَى لَا يَقْبَلُ صَلَاةَ مُسْبِلِ الْإِزَارِ، اور اللہ ایسے مسلمان کی نماز قبول نہیں کرتا جس کے پانچے ٹخنوں کے اوپر پڑے ہوئے ہو. آج لوگ اپنے آپ کو جدید کلچر کے غلامان سمجھتے ہیں، ان کے خیال میں یہ بڑی کمزور بات ہے، اس کی ضرورت ہی نہیں ہے، کہتے اور بڑے مسئلے ہیں. مطلب یہ کہ نماز ہو یا نہ ہو، لیکن اس کا مسئلہ اور ہے. شرم تم کو مگر نہیں آتی. ایمان کے بعد سب سے بڑا مسئلہ نماز کا ہے.
آج تم یہ کہتے ہو اور کل یہ کہو گے کہ جی ایمان کی بھی ضرورت نہیں ہے. آپ کے ایمانی ضرورت ختم ہونے کی وجہ سے آپ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر مغرب اور ملحد اور عالمی کفار دین اسلام کا مذاق اڑاتے ہیں، قرآن کی اور اسلام کی بے حرمتی کرتے ہیں. ان کو پتا ہے کہ یہ ہموار ہو چکے ہیں، ان میں مذہبی جذب باقی نہیں ہے، انہیں ہر بات کو ترہ دینے اور ٹالنے کی غلط سی عادت ہو گئی ہے. پیغمبر تو رحمت للعالمین ہے اور آپ تو اللہ کے ہاں دین و دنیا کے نصاب کا معیار ہے اور میزان ہے. اگر آپ فرما دیتے کہ چلو تو معاف ہے، تجھے اجازت ہے، تو وہ معاف ہو جاتا، اس کی نماز بھی ہو جاتی اور وضو بھی ہو جاتا. لیکن حضرت نے ایسا نہیں کیا، بلکہ اپنے امتی کو اور صحابی کو بہترین طریقہ تعلیم فرمایا. اس سے پتہ چلا کہ اسلام کے اندر لباس پر بھی قدغن ہے. لباس کے مسئلے میں مسلمان بالکل آزاد نہیں ہے، بلکہ یہ مذہبیات کا پابند رہے گا. اگر اس نے لباس کے مسئلے میں آوارگی اختیار کی، اجنبیت اپنائی اور غیروں کی تقلید کی، تو یہ اپنے رسول اور نبی کے تقرب سے محروم ہو جائے گا اور اس کو مذہبی تقدس نصیب نہیں ہو سکے گا. یہ انسانوں میں حیوان کی طرح اور مسلمانوں میں غیر مسلم کی طرح زندگی گزارے. سخت ضرورت ہے کہ مسلمان اپنی زندگی کا جائزہ لے اور وہ خود اس بات کو دیکھ لے کہ کہاں کہاں عمدن یا سہون شریعت اسلامیہ کے حدود کو پامال کر رہا ہے. شریعت کا آئینہ سب کے سامنے صاف ستھرا موجود ہے، اس میں اپنی شکل اور بشر دیکھا جا سکتا ہے. اور جب تک مومن اپنی زندگی پر نظر ثانی نہیں کرے گا، دوسروں کے سہارا دینے سے کبھی بھی یہ پروان نہیں چڑھے گا، دن بدن گرتا جائے گا اور دھنستا جائے گا. آج سیاسی شعبدبازوں نے شعبدبازیاں اپنائی ہیں. اگر وہ کوئی مسئلے بھی اٹھاتے ہیں تو اس میں نہ ایمان ہوتا ہے نہ دین ہوتا ہے، وقتی آہ اور فغاں ہوتا ہے، اور حکومت سے اپنے مراسم مستوار کرنے کے بعد اس مسئلے کو بغیر کسی قبرستان کے کہیں بھی دفنا دیتے ہیں. ان سے کون پوچھتا ہے کہ کل آپ اس پر جلوس نکالے آپ کیوں خاموش ہو گئے؟ حقیقت یہ ہے کہ رہنمائی کے جو قابل لوگ ہیں وہ رہنمایان نہیں ہیں، اور جو رہنمایان بنے ہیں وہ رہنمائی کے قابل نہیں ہیں. افسوس صد افسوس، افسوس صد افسوس کہ کتنا زمانہ گزر گیا اور یہ امت اب تک ایک ایسے قلندر مقتدا سے محروم ہے. یہ تو خدا نے کرم کیا کہ ہمارے اولین و سالفین ایسے صالحین و کاملین گزرے کہ 1500 سال بعد بھی ان کے دامن پکڑنے میں ہماری عزت و نجات موجود. آج ہم امام ابو حنیفہ کی فقہ مانتے ہیں تو ہماری نماز، زکوٰۃ، روزہ، حج معاملات صحیح ہے. ہم امام بخاری پر حدیث میں اعتماد کرتے ہیں تو ہم مغزوبات سے بچے، اور ہم صحابہ کرام کو دینی رہنما اور رہبر مانتے ہیں تو ہمیں پیغمبر اسلام پر مکمل اعتماد اور اللہ پر توکل حاصل ہے. کیونکہ طبقہ اولا ہمارا نہایت کامیاب و سرفراز رہا ہے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب ہونا یہ اعمال کے ساتھ ہے، اور یہ ہو سکتا ہے کہ ایک شخص پاس رہتا ہو اور وہ محروم ہو. مکے کے مشرق، مدینہ منورہ کے منافق، وہ پاس رہتے تھے لیکن اپنے نہیں تھے. اور ایسا ہو سکتا ہے کہ 1500 سال بعد لوگ آئے اور وہ ایمان و عمل میں نبی کے قریب ہو. مسند احمد میں اور صحیح مسلم میں اور دیگر معتبرات میں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر پوچھا، اتدرون اخواننا، تم جانتے ہو ہمارے بھائیوں کو؟ تو صحابہ نے کہا نحن اخوانوں کا، ہم آپ کے بھائی ہیں. آپ نے کہا انتم اصحابی، تم تو صحابہ ہو. صحابہ خود ایک منزلت اور مرتبت ہے، قیامت تک کسی اور کو نصیب نہیں ہو. پھر انہوں نے کہا کہ جب اخوان ہم نہیں ہیں، بھائی آپ کے،
تو پھر ملائک ہوں گے تو آپ نے کہا ہم لا یاکلون ولا یشربون، وہ تو کھاتے پیتے نہیں ہیں، ان میں تو کوئی کمزوری اور عیب کی وجہ نہیں ہے. تو پھر صحابہ نے کہا کہ پھر اللہ کے بتانے سے نبی بتا سکتے ہیں. اللہ و رسول عالم کا مطلب یہ کہ اللہ کے بتانے سے نبی بتا سکتے ہیں، اور یہ مطلب قرآن کریم میں ہے. قالت من انبأك هذا قال نبأني العلیم الخبیر. بی بی نے پوچھا آپ کو کیسے پتہ چلا، تو آپ نے فرمایا مجھے اللہ علیم و خبیر بتاتا ہے، اس کے بتانے سے میں جانتا ہوں. اور یہ قاعدہ ہے کہ بِعِلَامِ وَمَا يَكُونُ بِعِلَامِ اللَّهِ لَا يَكُونُ مِنَ الْغَيْبِ فِي شَيْءٍ، جو خدا کے بتانے سے معلوم ہو جاتا ہے وہ علم غیب نہیں بنتا. غیب تو اس کو کہتے ہیں جو بغیر ذریعے وسیلے وجہ اور کسب کے حاصل ہو. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین سے آپ نے فرمایا اخواننا الذین یاتون بعدنا ولم يرونا ويؤمنون بنا، ہمارے بھائی وہ ہیں جو بعد میں آئیں گے، ہمیں دیکھا تک نہیں ہوگا لیکن ایمان پختہ رکھے، ایمان پختہ رکھے. اس کا مطلب یہ ہے کہ پیغمبر کا تقرب اور دینی تقدس کے حصول کے اعمال میں کوتاہی نہیں ہوگی. اس لیے 15ویں صدی میں مسلمان جب سنتا ہے کہ قرآن کی بے حرمتی ہوئی تو اس کے خون میں آگ لگتی اور اس کا جسم جھلسنے لگتا ہے، کیونکہ ایمان کا تقاضا ہے کہ ایمان کے معادن اور کان وہ مکرم اور معظم رہے، اور وہ نبی کی ذات اور اللہ کی کتاب قرآن کریم ہے اور ان کے متعلقات ہیں. اس میں کوئی شک نہیں کہ مغرب ملاحدہ اور وہاں کے کفرا مسلسل مسلمانوں کے استحصال پر اتر آئے ہیں، اور ان کی بہکنی کو انہوں نے اپنا منشور حیات بنایا ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ کیا کسی فریق کی بے حرمتی کے ارتکاب کے بعد ہمارے احتجاج سے ہی اس کا کفارہ اور مداوا ہو جائے گا کہ لوگ روڈوں پر نکل آئے اور ہنگامہ کرے اور جھنڈے اٹھائے اور لہرائے؟ ٹھیک ہے سیاست ہے، ملکوں کو پتہ چل جاتا ہے کہ بھئی یہ لوگ اس بات پر ناراض ہے اور ناراضگی کا ایک ظہور ہے، لیکن مسلمان خود بھی قرآن کے احترام اور ادب کا خیال رکھے. آج کے ایک موقر اخبار میں لکھا ہے کہ جس عورت نے عورتوں کی دوڑ دھوپ کرائی اور اس کو روکا گیا، اس کو دوبارہ ملک کے ایک برسر اقتدار افسر نے کہا کہ آپ جس وقت اور جب چاہے اپنی ریس نکال سکتی. آخر اس پہلی کوشش اور اس محنت اور قربانی کا فائدہ کیا نکلا جب آپ اپنے ملک کے اندر ہی بے دینوں سے اتنے متاثر ہیں اور اتنے گھبرائے ہوئے ہیں؟ حقیقت یہ ہے کہ یہی آپ کا بھی ایجنڈا ہے. اور قوم کس قدر بے شعور ہے، یہ آج تک کسی نے نہیں پوچھا کہ یہ ریس کس چیز کی یادگار ہے، کیا چیز کہ عورتیں روڈ پہ آئے اور وہ دوڑ لگائے. ان کو کہتے ہیں آپ کی صحت اچھی ہو جائے گی، تو پھر تو اسپتالوں سے بیمار عورتوں کو اٹھانا چاہیے، ان کو صحت کی ضرورت زیادہ ہے. اور اگر صرف صحت مطلوب تھی تو پھر عورتوں کے لیے ایسا انتظام کیا جائے کہ وہاں صرف عورتیں ہو، مرد وہاں سے گزرے بھی نہیں. ہمیں تو مورخین نے یہ بتایا ہے، ہمارے مورخین تاریخ طرابلس اور اسپین میں لکھا ہے کہ اسلامی حکومت ختم کرنے کے بعد محل سے اسلامی حکمران کی بیٹیاں
اور عورتیں بھاگ رہی تھی اپنی جان بچانے کے لیے، یہ اس کی نقل ہے، اس کی ادا ہے. اس لیے کبھی بھی اس کا نام نہیں بتائیں گے کہ آخر یہ کس مقصد کی ریس ہے. ریس تو وہ مکرانی گدوں اور خچروں کی بھی کراتے ہیں، گدیوں کے اور خچریوں کے اگر ریس لگا تو کسی کی بلا، لیکن مسلم معاشرے کو صدمہ پہنچانا اور دینی شاعر کی بے حرمتی کرنا یہ کسی کو حق نہیں ہے، کوئی شخص بھی یہ نہیں کر سکتا. اور جس نے بے دینی میں جس قدر حصہ ڈالا اتنا ہی وہ اللہ کے ہاں بہت جلد ذلیل ہو جائے. از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم برویت جو از جو. کیکر کے درخت میں کسی نے میٹھے شہتوت نہیں کھائے، اور شہتوت کے درخت سے کسی کو کیکر کے کانٹے نہیں چبھے. ان احسنتم احسنتم لانفسکم، تم اگر بھلا کرو گے اپنے لیے کرتے ہو، تمہیں اس کا فائدہ ہوگا. ان اساتم فلاح، اور اگر تم بگڑ کے چلو اور بگاڑنے کی کوشش کرو تو تم ہی تباہ ہوتے جاؤ گے. یہ قرآن کریم ہے جو لائے ہے اور قاعدے اور ضابطے بتاتا ہے. مغرب اور طرح بے حرمتی کر رہا ہے اور مشرق اور طرح استحصال کر رہا ہے. رب المشرقین و رب المغربین، اللہ دونوں کے ساتھ نمٹے گا. فبئی آلائے ربکما تکذبان، خدا نے جو بڑی بڑی نعمتیں عطا کی، احسانات فرمائے، اس کا یہ شکریہ ہے. استغفر اللہ استغفر اللہ. غزوہ حنین اور غزوہ خیبر کے بعد بہت بڑے پیمانے پر غنیمتیں آ گئی، اور شاید کوئی فرد مسلمانوں کا غیر آسودہ رہا ہو، سب کو اتنے غنائم تقسیم کیے گئے. بخاری شریف میں ہے کہ ہجرت کے وقت آپ نے ایک مہاجر کو ایک انصاری کا دینی بھائی بنایا تھا، اور وہ ان کی مدد کرتا تھا کیونکہ ان کا گھر بار تو مکے میں رہ گیا. اور فتوحات اور غنائم آنے کے بعد آپ نے انصار کی جائیدادیں اور زمینیں باغات مہاجروں سے واپس کروائی. گویا یہ ایک وقتی خیر خواہی تھی جسے مصلحت آمیز مواخات کہتے ہیں. اور جب وہ وقت پورا ہو گیا اور وہ مصلحت سنبھل گئی تو آپ نے مہاجرین کو اپنے پیروں کڑے کیا اور انصار کی دولتیں جائیدادیں زمینیں واپس کرائی. اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی کہ ایک شخص اگر کسی کو گھر زمین باغ اور چیز استعمال کے لیے دے تو وہ اس کا مالک نہیں بنے. مالک بننے کے لیے اس کی نیت ہی تملیک ضروری ہے، کہ وہ کہے کہ میں نے بطور ملکیت کے آپ کو دیا ہے. یہ کوئی پاکستان کا قانون نہیں ہے کہ چند سال بعد دکاندار دکان سے نہیں نکلے گا، کرایہ دار مکان سے نہیں نکلے گا، اور عدالت اس کو ڈگری دے دے کہ آپ رہ سکتے ہیں. استغفر اللہ. ہمارے ہاں یہ مسئلہ ہے کہ اگر کسی شخص پر کسی کا قرض آؤ، وہ دولت ہو، گھر ہو، زمین ہو، کوئی چیز اس کی اس نے روکی، جب تک اسے واپس نہ کرے اس روکنے والے کی نہ فرض نماز قبول ہوگی نہ نفل نماز قبول ہوگی. ایسے ہی خالی ہاتھ رہے گا، اس کا کچھ نہیں ہو. اس کے فرائض اور نوافل اس شخص کو دیا جائے گا جس کا گھر اس نے قبضہ کیا ہے، جس کی دکان اس نے روک رکھی ہے، جس کی زمین پر یہ قابض ہوا ہے.
تو اسلام کے اندر تو جتنا جلد ہوتا ہے مسلمان واپس کرتے ہیں، میری جان چھوٹے. اور بخاری شریف جلد اول جز 12 کتاب الجہاد کی روایت ہے، آپ نے فرمایا قیامت کے دن ایک شخص آئے گا، اس کی گردن پر بکری ہوگی، ایک دوسرا شخص آئے گا اس کی گردن پر گائے ہوگی، ایک اور آئے گا اس کی گردن پر اونٹ ہوگا، یہ سب اس نے چوری کیے. اب مجھے کہے گا یا رسول اللہ غسنی، یہ یا رسول اللہ والے چور ہیں، یا رسول اللہ والے چور. مجھے کہیں گے چوری خود کی ہے، یا رسول اللہ یا رسول اللہ، وہ سنت کا چور، وہ توحید کا چور، اور شرک اور بدعت کی گن کا مرتکب. آپ نے فرمایا وہ بکری چور بھی کہے گا اغسنی یا رسول اللہ، رسول اللہ مجھے بچاؤ، میں کہوں گا لام لکو لگا، میں اختیار نہیں رکھتا، قد بلغ تو میں نے دین پورا پہنچایا تھا. گائے چور کو بھی کہوں گا اور اونٹ چور کو بھی کہوں گا. اور پھر فرمایا ایک شخص آئے گا اس کی گردن پر ساتویں زمین تک زمینیں لدی ہوئی ہوگی. پھر آپ نے اس کی طرف دیکھ کے فرمایا ہے تمہاری گردن میں طاقت اٹھانے کی؟ نہیں ہے تو یہاں معاملہ صاف کر لو، ادھر ہی اتار دو، بہت سارے پلاٹ جمع کرنا، بہت کوٹیوں کا، یہ کارنامہ نہیں ہے. کارنامہ یہ کہ چھوٹے سے مکان میں رہو لیکن حلال کھاؤ، تھوڑے سے پیسے ہو مگر روٹی سالم کھائے. نجاست اور گندگی کھانے سے انسان دور بھاگتا ہے. پھر صرف یہ نہیں، آپ نے اپنی پھوپھی حضرت صفیہ کو کہا کہ جو کچھ لینا ہو یہی آ کے میں ادا کرتا ہوں، قیامت کے دن کوئی کمی کوتاہی کر کے مجھے نعرے نہ لگانا یا رسول اللہ یا رسول اللہ، لا املک لکی شیئا، میں کچھ نہیں کروں گا. اپنی بیٹی فاطمہ کو کہا یا فاطمہ سلینی ما شئتے، جو مانگنا ہو مانگے میں حاضر ہوں، لیکن قیامت کے دن تو میں اس طرح نہ دیکھوں. نہ صفیہ ایسی تھی اور نہ بی بی فاطمہ. امت کو تنبیہ ہے کہ پاک و صاف ہو کر کے آؤ، صرف نام کی صفائی نہیں انجام کی صفائی چاہیے. پاکستان میں بڑا معتبر آدمی وہ ہے جس نے بہت سارے لوگوں کی جائیدادیں ہڑپ کی ہو. بڑے مالدار سے پوچھے کہ یہ ایکڑوں میں باغ اور بنگلے تیرے کہاں سے آئے، تو وہ کہے گا وہ جو میں افسر تھا نا خدا کے فضل سے، تو اس وقت اللہ تعالیٰ نے مجھے محنت کی توفیق دی ہے، اب تو محنت کر کے ذرا جواب تو دے اس کا. دنیا کے اندر آپ کے سامنے جواب نہیں دے سکتا، احکم الحاکمین کے دربار میں بروز قیامت کس طرح جواب دے گا؟ بڑے سے بڑے پیمانے کا اور چھوٹے سے چھوٹے مقدار کی غلطی غلطی ہے. لا تحقرن صغیرة ان الجبال من الحصار، چھوٹے کو چھوٹا خیال نہ کرنا، یہ پہاڑ کنکریوں سے بنتا ہے. اندک اندک باہم شود بسیار، دانہ دانہ غل در انبار. وہ حکیم الامت مولانا اشرف علی صاحب رحمت اللہ علیہ کو ایک شخص نے خط لکھا کہ تصویر رکھنا چھوٹا گناہ ہے یا بڑا؟ تصویر سے مراد جاندار کی تصویر، کتے کی، بلے کی، گائے کی، بھینس کی، اونٹ کی، گھوڑے کی، انسان کی، حیوان کی، اپنے کی، پرائے کی. بت پرستی دین احمد میں کہیں آئی نہیں، اس لیے تصویر جانا ہم نے کھینچوائی رہے. اسلام میں جس طرح یہ مسئلہ واضح ہے کہ کتے کا گوشت قابل استعمال نہیں ہے اور بلی حرام ہے، اس طرح اسلام میں یہ مسئلہ بھی بالکل واضح ہے کہ تصویر ذی روح کی حرام ناجائز، حرام ناجائز. بخاری شریف میں ہے ان اشد الناس عذابا عند اللہ یوم القیامہ المصورون،
قیامت کے دن سب سے بڑا عذاب تصویر والوں کو ہوگا. تصویر والا کھینچنے والا, کھینچوانے والا, خریدنے والا, بیچنے والا, پسند کرنے والا, رکھنے والا, روکنے والا, تصویر والا. خلاصہ میں ہے دس آدمی اس کے مرتکب ہوں گے. دس آدمی. پیغمبر کو جواب الکلم دیے گئے, ایسا مضبوط کلام کہ ایک ہی لفظ میں سارے جہان کو گھیر لے. ان شد الناس عذابا یوم القیامۃ عند اللہ المصورون. قیامت کے دن سب سے بڑا عذاب تصویر والوں کو ہوگا, نکاح میں تصاویر, جنازوں تک میں تصاویر, چھوٹی اور بڑی ہر طرح کی کیفیتوں میں تصاویر بن رہی ہے. کون بنا رہے ہیں؟ امریکہ. قرآن کی بے حرمتی کرنے والے ملک. وہ دین جو بڑی شان سے نکلا تھا عرب سے, پردیس میں پہنچ کر وہ غریب الغربا ہے. استغفراللہ استغفراللہ. یہاں تک کہ نیک لوگ تصاویر کے مرتکب ہیں اور اسے سیاست اور ضرورت کا حصہ سمجھتے ہیں. قیامت کا دن ہوگا, ان کا گریبان ہوگا اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ ہوگا. اور پندرہویں صدی میں دنیا نے ایک ملک ایسا دیکھا جس کے امیر المومنین کی آج تک تصویر کسی کو ہاتھ نہیں آئی. واقعی سچے اور پختہ اور پکے مسلمان آج تک اپنے اور پرائے کو تصویر ہاتھ نہیں آئی. یہ کبھی کہے گا یہ نوٹ پر تصویر ہے, وہ بھی تو آپ کے پاس ہیں, آپ حج کر لیں. یہ ننے منوں کی عورتوں والی باتیں شروع کر دیتے ہیں, یہ مرد والی بات نہیں ہے. یوں کہو ہم اپنے اختیار سے جس میں ہم اتھارٹی ہو کس جگہ تصویر بنا سکتے ہیں. ہمارے ہاں دو کام ناقابل برداشت ہے, فحاشی اور عیاشی. فحاشی اور عیاشی. فحاش کے پاس تصاویر ہوگی اور عیاش کے پاس اسلحہ, کلاشنکوف, پستول ہوگا. ان دونوں چیزوں سے الحمدللہ اللہ نے دین اور اہل دین کو پاک فرمایا ہے, مقدس فرمایا ہے. بخاری شریف میں ہے کہ ابن عباس نے جب یہ حدیث بیان کی کہ قیامت کے دن تصویر والوں کو عذاب ہوگا, تو ایک آدمی جس کا دھندا یہی تھا تصویریں بناتا تھا, وہ بہت تکلیف اس کو ہوئی اور بہت غصہ ہو گیا اور اس کے جو ہے ناک اور منہ میں جاگ آنے لگی, خرش پرش ہو گیا. تو ابن عباس نے کہا ویلک تہلک لم یکن لک منہ بت فہاؤلائے فی الاحجار والاشجار. اور ظالم تباہ ہو جا, اگر بانس نہیں آ سکتے تو پل بناؤ, راستے بناؤ, روڈ بناؤ, مکانات بناؤ, زمین و آسمان کی تصویریں بناؤ, دریا اور درختوں کی بناؤ. زیرو کی کیوں بناتے ہیں؟ ہمیں پتا ہے کہ مغربی میڈیا اور موجودہ نشریہ بلکہ اپنوں کی سیاست تک اس سے باز نہیں آئی, لیکن میں کہوں گا کہ اگرچہ بت ہے جماعت کے آستینوں میں, مجھے ہے حکم ازاں لا الہ الا اللہ. حق بولنا حق کا حق ہے, اور حق بولنا اور سننا اہل حق کا حق ہے. وہ اپنے نبی کی وحی کو سن کر اس پر ایمان تازہ کرے. جو مجرم ہے وہ پکڑ میں ہے, جو معذور ہے اللہ انہیں معاف فرمائے. دونوں قسم کے مسلمانوں, ہر ایک کے بارے میں جذب والی حملہ نہیں چلے گا. شادی کی تقریبات میں بھی ان کا کھانا تب ہضم ہوتا ہے جب ان کے ہاں مہیا بن جائے, تصاویر بن جائے. جائز ہو یا نہ جائز, یہ اپنی خوشی مکمل کرتے ہیں.
تمہیں یہ شرم نہیں آئی؟ اگر یہ خوشی نصیب ہی نہیں ہوئی پھر کہاں جاؤ گے؟ اور شادی اور خوشی تو چلو رہنے دو، جنازوں میں تصویریں بنانے کا رواج تم نے کہاں سے سیکھا ہے؟ حدیث میں ہے اگر جنازہ سامنے ہو اور کسی کا دل نرم نہیں ہوا تو ایمان سلب ہونے کا اندیشہ ہے. اس لیے بزازیہ ما یکفر بہ المرء وما لا یکفر بہ میں ہے کہ قبرستان اور مردے کے ہوتے ہوئے ہنسنا گناہ کبیرہ اور بعض کے ہاں کفر ہے. کیونکہ ہر وقت خوف ہوتا ہے کہ آج یہ لاش پڑی ہے، جنازہ ہے، کل کسی وقت ہمارا ہوگا. وَإِذَا حَمَلْتَ إِلَى الْقُبُورِ جَنَازَةً فَعَلَمْ بِأَنَّكَ بَعْدَهَا مَحْمُولٌ. یہ اسلامی تعلیمات ہے اور ہدایات ہے، مسلمان اس کے ماننے کا پابند ہے. مسلمان صرف مانے گا نہیں، منوائے گا. مسلمان کو صرف ماننا نہیں، منوانا ہے. مسلمان اپنا انداز غیرت سے بھر دے. سلمان فارسی کو کچھ غیر مسلموں نے کہا، سنا ہے تمہارے پیغمبر تمہیں سب کچھ بتاتے ہیں. سمعت ان نبیکم یعلمکم کل شیء حتی الخراط. یہ جیسے آپ کو کوئی کہے یار آپ کے مولانا بس تو ہر بات کر رہے، تو آپ کہتے بس کیا کرے جی، جمعہ تو پڑھنا ہے. یہ معذرت خواہانہ انداز، ناواقف کا انداز. اب وہ پیغمبر کے صحابہ ہے، وہ ایسے نہیں ہیں. آسمان کے ملائک بھی ان جیسے مضبوط نہیں. جب سلمان نے یہ سنا اس نے کہا الحمدللہ الذی بعثنا رسولا یعلمنا کل شیء حتی الخراط. اللہ کا شکر ہے جس نے ہمیں ایسا رسول بھیجا جو سب کچھ تعلیم فرماتے ہیں، یہاں تک کہ استنجے کے احکام بھی وہ بتاتے ہیں. ہم استنجے کے احکام میں بھی دین کے پابند ہیں، اس میں بھی ہم بے دین نہیں. تو وہ یہودی یک دم اس کا رنگ زرد ہو گیا، تغیر لونہ واصفر وجہہ، تاریخ الخصال میں کہ میں نے تو تان کیا تھا، اعتراض کیا تھا، وہ شکریہ ادا کر رہا ہے الحمدللہ الذی بعث فینا رسولا یعلمنا کل شیء حتی الخراط. ہمارے پیغمبر جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی برکات ہے. حکمران بھی پابند ہیں صحیح چلنے کا، عالم بھی پابند ہیں صحیح چلنے کا، طالب بھی پابند ہیں صحیح چلنے کا، فاسق سیاسی زعیم بھی پابند ہیں اسلام کا، اور مولوی سیاستدان بھی پابند ہے اسلام کے سامنے جواب دینے کا. اس میں چھوٹ اور ناحق کنسیشن کسی کے ساتھ نہیں، بلکہ مقربان را بیش بود ہے راضی، اپنوں سے زیادہ گلہ پیدا ہوگا. ملک بھر میں اور دنیا بھر میں مسلمان سراپا احتجاج ہیں کہ جی قرآن کریم کی حرمت اور عظمت کے خلاف ہوا ہے. بلا شبہ قرآن کی عظمت اور احترام پر مسلمان کٹ مر سکتا ہے. قرآن کا احترام پورے اسلام کا تقدس ہے، اور قرآن کریم کا تقدس جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت مآب ہے. آپ کی صداقت کی دلیل قرآن کریم ہے. وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ، یہ کتاب وہاں کی بڑی گراں قدر ہے. وَإِنَّهُ لَكِتَابٌ عَزِيزٌ، واقعی قرآن قرآن ہے، واقعی قرآن بڑی گراں قدر کتاب ہے. لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، نہ آگے کوئی گڑبڑ کر سکتا ہے نہ پیچھے آنے والوں کو اجازت ہے.
من بین یدیہ و من خلفی، معنوی تحریف بھی نہیں ہے اور لفظی تحریف بھی نہیں. تنزیل من حکیم حمید، یہ نازل شدہ ہے اللہ حکمت والے کی طرف سے جو خوبیوں کا مالک ہے. نازل شدہ ہے حکیم کی طرف سے، تو کتاب حکیم، اور اللہ حمید ہے تو قرآن کریم بھی فرقان حمید ہے. اپنی الوہیت کے جلوے اور کمالات اللہ نے قرآن میں ودیت فرمائے. مسلمانوں کا قرآن پر مر بٹنا، گناہگار سے گناہگار امتی کا اس پر سراپا احتجاج ہونا، یہ ایمان کا مقتضا ہے. قدماء علماء میں یہ اختلاف تھا کہ فسق سے ایمان نکلتا ہے یا نہیں. اہل حق نے کہا کہ نہیں، ایمان رہتا ہے. اس کی دلیل یہ ہے کہ جب اس قسم کے مواقع آتے ہیں تو پورا عالم اسلام سراپا احتجاج ہو جاتا ہے. اس احتجاج سے وہ بے حرمتی جو ہوئی ہے وہ نہیں لوٹے گی. اس احتجاج اور ناراضگی کے اظہار سے آئندہ کے لیے یہ مغربی قوم ہے قدر محتاط رہے. انڈونیشیا کے صدر نے بجا کہا کہ ہم مسلمان کمزور ہیں اس لیے ہمارے دین کا مذاق اڑایا جا رہا ہے. اگر ہم میں طاقت اور قوت بکمال ہوتی تو ہم سے پہلے ہی دن بش جوتوں میں سر رکھ کے معافی مانگتا. انہیں پتہ ہے کہ ان میں دم خم نہیں ہے، بس یہ چند دلوں کا خمار ہے اور یہ ختم ہو جائے گا. وہ ایک معشوق تھی، اس کا عاشق بڑا روتا تھا، لیکن اس کی عادت تھی کہ معشوق کے گھر جا کے باہر دو تین منٹ ٹھہر کے جب گرمی لگ جاتی ہنستے ہوئے واپس ہو جاتا. تو کسی نے اس محبوبہ کو کہا کہ ذرا نرمی کرو. اس نے کہا مجھے پتا ہے بھائی، یہاں تک آئے اور ذرا سے گرمی کی چمک لگی اور یہ بھاگنا شروع کر دے گا. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو حقیقتی غیرت نصیب فرمائے، اور جن مغاربہ و کفار نے قرآن کی بے حرمتی کی اللہ انہیں جلد اپنے پکڑ میں لے، اور مسلمانوں کو خود قرآن سے روگردانی سے پرہیز کرنے اور قرآن کو سینے سے لگانے کا ایمان و توفیق نصیب فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جوابات سننے کے لیے آگے آنے والے آگے نہ بڑھے جب تک نمازی نماز سے فارغ نہ ہو. نمازی کے آگے گزرنا بڑا گناہ ہے. لا الہ الا اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ. مردے کے ارسال ثواب کے لیے ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، تین بار سورہ اخلاص پڑھے. کیا ہر بار سورہ اخلاص پڑھنے میں بسم اللہ ضروری ہے؟ نہیں، ایک دفعہ بسم اللہ کافی. علی کا تولد خانہ کعبے میں ہوا تھا، تو حضرت علی رضی اللہ عنہ کا گھر جو تھا وہ کعبہ شریف کے ساتھ تھا، جیسے امام کا گھر مسجد میں ہوتا ہے، اور ان کے والد ابو طالب متولی کعبہ تھے. تو جیسے امام کے ہاں بچہ مسجد میں پیدا ہوتا ہے تو مسجد کے محراب میں نہیں پیدا ہوتا، بھائی مسجد کے حدود میں کوئی گھر ہوتا ہے اس میں پیدا ہوتا ہے. یہ وہی بات ہے اور کیا ہے. یہ بات تو آپ کے علم میں ہے کہ دو بیوی بچے ماں باپ کا گزارا سرکاری 5000 میں آج کے دور میں تقریباً، مجھے نہیں معلوم کہ نہیں ہو سکتا. میرے خیال میں اس کے بغیر ہی گزارا ہو جاتا ہے. ایسی صورتحال میں عہدے کا فائدہ اٹھا کر مخیر حضرات سے ٹیکس کے عوض پیسے لینا کیسے حرام نہ جائے. ایک مقرر کے لیے موجودہ دور میں شرک و بدعت پر تبصرہ ضروری ہے. سرمایہ داران نظام دولت کی غلط تقسیم، حرام حلال دونوں باتیں ہونا چاہیے. کیا عورت نماز کا وقت ہو جانے پر گھر میں نماز ادا کر سکتی ہے یا مسجد سے اذان ہونے پر؟ نہیں، وقت داخل ہونے پر. اگر کسی مشغولیت کی وجہ رات 2 یا 3 بجے تک جاگنا پڑے تو سونے سے پہلے تہجد پڑھ سکتے ہیں.
مصنوعی دان کو وضو کرتے وقت نکالنا نہیں نکالنا چاہیے، ہاں غسل کے لیے نکالنے میں تکلیف نہ ہو تو بہتر ہے، ورنہ غسل بھی ہو جاتا ہے. مغرب کی نماز کا وقت سورج ڈوبنے کی کتنی دیر تک ہے؟ سورج ڈوبتے ہی شروع ہو جاتا ہے، ایک گھنٹہ بیس منٹ تک ہے، آدھے گھنٹے تک قصدر انتظار نہ کرے. اگر کوئی بھولے سے پہلی رکعت میں ناس پڑھے تو دوسری رکعت میں فلق پڑھے یا ناس دوبارہ پڑھے، دونوں صورت ہے. سوکوائی جزخ پر خزا اخلاصوم اور طلاق نے تو نیوئی کڑے طلاق واقع کی گی یا نہ واقع کی، اخلاصوم دا دلیل دا طلاق نہ دے، تب سوچ نیت دا طلاق نہیں بیا بنی کی. ہر مدرسے کے طالب علم، ہم مدرسے کے طالب علم ہمارے گھر میں لڑائی ہونے کی وجہ دو آدمی شدید زخمی، اللہ انہیں صحت شفا دے. قال علماء نا جاء فی الحدیث اکبر الجہاد جہاد النفس ھذا لیس بحدیث ھذا موضوع و وضع. قال العلماء ھذا لم یثبت. اگر کسی شخص کی کوئی نماز مثلا عصر کی نماز فوت ہو جائے تو وہ دوسرے دن مغرب کے وقت میں عصر کی قضا کرے تو کیا کس طرح کرے؟ جس طرح وقتی نماز ہوتی ہے اس طرح قضا کی بھی ہے. غزالی کی کتاب میں لکھا ہے کہ حضرت جبریل سے پوچھا عمر میں بڑا ہوں یا آپ؟ جبریل نے کہا میں جب پیدا ہوا تو میں نے آسمان پر ایک ستارہ دیکھا. ایسی کوئی روایت صحیح نہیں ہے، سب جھوٹ ہے. اکثر گھریلو مسائل کے لیے سورۃ تغابن تعالیٰ پڑھنے کے لیے کہتے ہیں، اگر کسی کے ساتھ کوئی عذر ہو تو وہ نہ پڑھے، کوئی اور کام کرے. جو لوگ کہتے ہیں کہ نبی اکرم اولین و آخرین ہے تو اس کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اول میں فیصلہ ہوا تھا پیدائش کا، آخر میں ظاہر ہوئے. اشراق کی نماز طلوع آفتاب سے کتنے منٹ بعد پڑھ سکتے؟ سات منٹ بعد پڑھ سکتے. دوسرا شخص عطر لگائے تو دائیں ہاتھ کی ہتھیلی پر لگائے یا پشت پر؟ دائیں ہاتھ پر. خدا نخواستہ صبح دیر سے آنکھ کھلنے پر کیا فجر کی نماز اسی وقت پڑھے؟ فوراً سورج نکلتے ہوئے فوراً پڑھے. ذہن تیز کرنے کے لیے ہر نماز فرض کے بعد گیارہ مرتبہ یا قوی پڑھنا کیسا ہے؟ جائز ہے. نماز میں سجدے میں جاتے وقت اور جلسے میں بیٹھتے وقت پاؤں کبھی پیچھے نکال لیتے، رکعت میں پاؤں آگے پیچھے نکلتے ہیں؟ نہیں، ایسا نہیں کرے، صحیح طرح بیٹھا کرے. نماز میں کبڈی نہ کرے آپ. ان نمازوں کے لیے جو مارکیٹ یا بازار میں دکانداروں نے چٹائیاں بچھا دیا آس پاس مسجد موجود ہے، خیر لیکن وہ مسجد یا تو بدعتیوں کی ہے یا وہاں آنے جانے میں دقت بہت ہے، اس طرح نمازیں جائز ہیں. عیسیٰ علیہ ثواب کس طرح کیا جائے؟ قرآن مجید پڑھا جائے، کچھ مال خیرات کیا جائے اور کہا جائے یا اللہ اس کا ثواب ہمارے مردے کو پہنچا. ہمارے رشتے دار دونوں میاں بیوی کے درمیان گیارہ سال سے اختلاف ہے اور وہ گیارہ سال سے الگ ہے، اگر ان کا شوہر مر گیا تو کیا وہ عدت بیٹھے گی؟ جی بالکل بیٹھے گی. ایک عورت نے منت مانی کہ اگر میرا بیٹا پیدا ہوا تو ساٹھ روزے رکھوں. اچھا جی، اور بیٹا پیدا ہوا تو وہ نہیں رکھ سکتی، تو اب اس کا کیا حکم ہے؟ روزے رکھنے ضروری ہے، ورنہ ساٹھ مسکینوں کو دو وقت کھانا کھلایا. عبد الوہاد نام درست ہے. ایک دوست کہتا ہے چاول حضرت کے نور سے پیدا، یہ جھوٹ ہے. اس دوست کو جھوٹ سے توبہ کرنا چاہیے ورنہ کافر مر جائے گا. تانبا پیتل لوہا وغیرہ کی انگوٹھی پہننا ضرورت کے لیے جائز ہے، زینت کے لیے منع ہے. احمد رضا نے کیا مدرسے دیوبند سے پڑھا؟ نہیں، وہ پڑھا ہوا نہیں ہے، وہ بس وہ بدعت میں ڈپلوما کر چکا ہے، سرے سے دور حدیث نہیں کیا ہے. ان کے والد مولانا کی علی خان کا شاگرد ہے اور دوسرے مرزا غلام قادر بیگ غلام احمد قادیانی کے بڑے بھائی کا شاگرد ہے. ہاں، وہ عرفیدین کا ایک راوی ہے عبد العلیٰ، ابن ماجہ میں اس کا یہ قصہ لکھا ہے. مسجد میں آ کر سب کو عطر لگانا کیسا عمل ہے؟ اس کو عادت نہ بنائے، کبھی کبھی خیر ہے. میرے والد محترم کی طبیعت ناساز ہے، اللہ صحت و شفا دے. ایک مرتبہ غیر مخلص کو اداد کرے یا اس موضوع پر کوئی کتاب لکھے تو اس کا نام بتائے. مولانا امین صاحب اکھاڑا کی کتابیں مناسب ہیں. حلال جانور کے اندر کتنی اور کون کون سی چیزیں؟ سات چیزیں حرام ہیں. آ حضرت کو غسل کس نے دیا تھا؟ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کپڑوں کے اوپر ہی پانی بہایا گیا ہے، اور درست بات یہ ہے کہ حضرت علی اور حضرت عباس دونوں موجود تھے. جب پوری دنیا کے انسان ایک حضرت آدم کی اولاد ہے تو یہ سب مختلف مذاہب و زبانیں کس طرح ہوا؟ یہاں ایک باپ اور ماں کے دو بیٹوں کے دو مذہب ہیں، ایک مسلم لیگ میں، ایک پیپل پارٹی میں، کیا باتیں کرتے ہیں آپ؟ آپ اتنے بڑے آدم کی اولاد کو ٹٹول رہے ہیں.
یہ تو اس اعتبار سے تو جو موجودہ مذاہب ہے یہ کم ہے، زیادہ ہونا چاہیے. منت مانی تھی بکرا کرنے کی، وہ گوشت غریبوں کی تقسیم کے بعد گھر والے بھی کھا سکتے ہیں. بکرا ہے یا سانڈا ذبح ہوا ہے جو کراچی کے غریبوں میں ذبح تقسیم ہوا اور ابھی گھر والوں کے لیے باقی ہے؟ جتنا حصہ گھر والوں کو دیا وہ صدقہ نہیں ہوا، باقی صدقہ ہے. جمعے کے وقت خرید و فروخت منائے معلوم یہ کرنا، اذان کے بعد منائے ویسے جائز. ڈاکٹر کا آپریشن، ڈرائیور کا، مسافر کو چھوڑنا، پولیس کی ڈیوٹی، یہ سب ضروریات ہیں، جائز ہے. مگر نماز پڑھ لے صاحب ترتیب، جس سے وہ بلوغ کے بعد مسلسل چھ فرض نمازیں چھوٹی نہ ہو. الصلاۃ خیر من النوم کا جواب صدقتا و بررتا، اور اقامت کا قامت الصلاۃ اقامہ اللہ و ادامہا، ابو داؤد شریف. شیعہ اور بریلوی عقائد باطلہ کے لیے مطالعے کے لیے کوئی بہترین کتاب، رائے سنت اور ہدایت الشیعہ. کیا فرماتے ہیں علماء دین اس مسئلے کے؟ خاتون کا مہر 20,000 مقرر ہوا، 10,000 کو عوض کیا، ایک کمر مکان دیا، 10,000 روپے کے عوض سونا دیا. خاتون کو بعد دخول طلاق ہو گئی، اب مہر کی واپسی 20,000 نقد کی صورت نہیں، جو چیزیں دی گئی وہ خاتون کی. بدعتی کہتے ہیں کہ نبی حاضر ہے، دلیل یہ ہے کہ اگر نبی حاضر نہ ہوتے تو ہم نماز میں السلام علیکم ایوہ نبی نہ پڑھتے. نماز میں تو ہم یہ بھی پڑھتے ہیں قل یا ایھا الکافرون، اے بدعتی کافرو. تو وہ سب مسجد میں دیوار کے سامنے کھڑے ہوتے ہیں کیا؟ ہاں، یہ دلیل اس بات کی نہیں ہے کہ حاضر ہے، یہ تو بیٹھ کر پڑھا جاتا ہے اور آہستہ، یہ تو جس طرح مقرر ہوا ایسے پڑھا جائے گا. میری سب سے چھوٹی خالہ میرے ساتھ دودھ پیا ہے، اور اس کے ساتھ میرے خالے کا رشتہ بھی ہے اور بہن کا بھی، تو کیا اس کی بیٹی کا رشتہ میرے چھوٹے بھائی کے لیے جائز ہو سکتا ہے؟ وہ تو آپ کی بہن بن گئی ہے، جس خالہ نے آپ کے ساتھ دودھ پیا وہ آپ کی بہن بن گئی، اس کی اولاد آپ کی بھتیجی بن گئی ہے. یہ کیسا کام چلے گا؟ کیا یہ دوبارہ لکھ کے ہمارا دارالافتاء بھیج دیا؟ کیا یہ حدیث صحیح ہے کہ حضرت آدم نے حضرت احمد مجتبیٰ کے صدقے دعا مانگی؟ یہ صحیح نہیں ہے. کیا کسی انسان کی نظر دوسرے انسان کو لگتی ہے؟ بالکل، جیسے کلاشن کوف کی گولیاں لگتی ہے اس سے زیادہ نظریں لگتی ہیں. حکایت اولیاء میں میر شاہ خان خرجوی اپنے استاد میاں محمدی کا ذکر کرتے کہ یہ حضرت حاجی صاحب امداد اللہ کے شیخ مانجی نور محمد ہے. بہرحال کس سے کہانی آئے، اگر کوئی پوچھے قرآن میں صرف اہل ذکر سے پوچھنے کا ذکر مراد ہے، چار اماموں کی تخصیص کے لیے کون سی؟ چار اماموں کی تخصیص کے لیے تعامل دلیل ہے. جو شخص کسی کا حق کھائے، مثلا زمین جائیداد کی ننفل عبادت، جیسے کہ اپنے برائے میں اس کا حوالہ بتلا دے، حوالہ اس کا یہی موجود ہے، ابو داؤد شریف کے اندر بھی روایت آ چکی ہے، اور روضۃ الریاحین میں بھی ہے، مجدد کے مکتوبات میں بھی ہے، اور یہ روایت جو میں نے بخاری کی نقل کی ہے اس کے ذیل میں ابن حجر نے بھی نقل کی ہے. کیا یہ روایت صحیح ہے کہ حضرت ایوب کے بدن پر جب کیڑے لگ گئے تھے؟ پہلی بات تو یہ کہ کیڑے نہیں لگے ہیں، حضرت صرف بیمار ہوئے ہیں، باقی واقعہ بھی جھوٹا ہے. تاریخ سب سے اہم کتاب کون سی؟ البدایہ والنہایہ ہے حافظ ابن کثیر کی. یہ کسی امام کی منہ ہی بنائی جا سکتی؟ ہرگز نہیں. امام اور مقتدی کیا بات ہے؟ لوگوں کے لیے امین بالجہر چاہے یا سرن، دوسرا یہ کہ نبی نب مبارک سننے سے درود جہرن پڑا جائے سرن. آمین اس طرح کہا جائے کہ ساتھ والا سن سکے، اجازت ہے، اس سے زیادہ اونچا نہیں. اور درود شریف آہستہ پڑھنا افضل ہے، کیونکہ نماز میں آہستہ پڑھا جاتا ہے. حضرت کی قبر مبارک کی حیات کے بارے میں سعودی علماء کیا کہتے ہیں؟ سب حیات النبی کے قائل ہیں. بھائی کے لیے پانچ جگہ رشتے کی بات کی جگہ کی، پھر بھی بات نہیں بنی. اللہ تعالیٰ برکت ڈالے اور جہاں خیر ہو وہاں بنے. میں نے یہ کہا کہ داڑھی نہیں رکھنا اور زنا کرنا برابر ہے، یہ گل میں کفر ہے، آپ کافر ہو چکے ہیں. اور آپ دوبارہ کلمہ پڑھے، نکاح ہو تو دوبارہ پڑھے، حج کیا ہو تو دوبارہ کرنا پڑے گا. یہ کہنا کہ سنت و زنا برابر ہے، وہ شخص واجب القتل و مرتد اسلام سے خارج ہے. گل احمد صاحب کو مشکلات کے سامنے آسانی کے لیے دعا فرمائے، اللہ تعالیٰ آسانی پیدا فرمائے. میرے بھائی کی نوکری شک کی بنیاد پر ختم کر دی گئی، مقدمے کا بھی سامنا ہے، اللہ تعالیٰ عزت محفوظ فرمائے. ایک لڑکا عمر 24 سال، نوید نام، جو کہ کینسر کی بیماری مبتلا، اللہ زندگی اور صحت دے. الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ وسلم علی رسول وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. یا اللہ
انہوں نے معاف کر مولا خیر و عافیت فرمائے اللہ. جنہوں نے بیماروں کے لیے کہا ہے خدا ان کو صحت شفا دے, اور جن لوگوں نے مرحومین کے لیے کہا ہے اللہ ان کے مردے بخشے, جنہوں نے اور نوکری اور رزق اور پیچیدگیوں کے بارے میں دعا کے لیے کہا ہے اللہ ان کے رزق میں برکت دے, نوکری عزت کی عطا فرمائے, رشتے قابل احترام عطا فرمائے, تمام پیچیدگیاں مشکلات حل فرمائے. صلی اللہ تعالیٰ